إن محمد عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اسلام دینی بھائیو، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، اس جمعہ سے دو جمعہ قبل گفتگو شروع کی گئی تھی اسلام کا پانچواں رکن جسے ہم حج کے نام سے جانتے ہیں، اس عبادت کو اس امت پر کس مقصد کی خاطر فرض کیا ہے، اس عظیم عبادت کی اصل روح کیا ہے، ہماری جو بھی عبادت ہو، خواہ وہ قلبی عبادت ہو یا اس کا تعلق ہمارے اعضاء جوارح سے ہو یا ہماری زبان سے ہو، ہر عبادت کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کو اس کی عبادت میں تنہا اور ایک جانیں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. میں نے اس سلسلے میں حج کی فرضیت کے تعلق سے گفتگو کی تھی اور عمرے کی فرضیت کے سلسلے میں بھی یہ بات بتلائی گئی تھی کہ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں جہاں بھی ان دونوں عبادتوں کا تذکرہ کیا ہے، وہاں پر اللہ رب العزت نے اس بات کی تاکید فرمائی ہے کہ یہ عبادت صرف اللہ رب العزت کے لیے ہونی چاہیے، کسی اور کی شرکت اس عبادت میں نہیں ہونی چاہیے، خواہ وہ شرکت شرک اصغر کی شکل میں ہو، ریا و نمود کی شکل میں ہو یا شرک اکبر کی شکل میں ہو، ہمیں ہر حال میں اس عبادت کی ادائیگی کے دوران اللہ رب العزت کی توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے. اور اس کے بعد آپ کو یہ بتلایا گیا تھا کہ اللہ رب العزت نے اس عبادت کے جو مخصوص افعال ہیں، جو مخصوص اعمال ہیں، ان کی ادائیگی کے لیے ایک گھر کی تعمیر کا حکم دیا تھا اپنے برگزیدہ پیغمبر ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کو اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو. اس گھر کی تعمیر کا مقصد کیا ذکر کیا تھا اللہ رب العزت نے؟ یہی مقصد ذکر کیا تھا کہ اس گھر کے اندر صرف اور صرف اللہ رب العزت کی عبادت ہونی چاہیے، اس کی عبادت میں کسی کی شرکت نہیں ہونی چاہیے، یہ تاکید کی گئی تھی. اسی سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے آج کے اس جمعے کے خطبے میں بھی انشاءاللہ اسی سے تعلق سے گفتگو ہوگی. وہ شخص جس نے حج کی ادائیگی کا ارادہ کر لیا ہے اور ارادہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے حج کی ساری تیاریاں مکمل کر لی، اب وہ شخص اپنے گھر سے مکہ مکرمہ کی جانب سفر طے کرنے کے لیے نکل کر کھڑا ہوتا ہے. دراصل یہی سے توحید کا سبب حاجی کے لیے شروع ہو جاتا ہے، اس کی ابتدا ہو جاتی ہے. اس سے پہلے اس شخص نے ہو سکتا ہے کہ کسی بھی جگہ کا سفر طے نہ کیا ہو. بہت سارے ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو اپنے گھر سے باہر جنہوں نے قدم ہی نہ رکھا ہو، لیکن ایک مومن بندہ اللہ رب العزت کے اس رکن کی ادائیگی کے لیے اپنے گھر کو چھوڑتا ہے، اپنے وطن کو چھوڑتا ہے، اپنی شریک حیات کو چھوڑتا ہے، اپنی اولاد کو چھوڑتا ہے اور ساری چیزوں کو، دیگر جو اعزاء و اقارب ہیں ان سب کو چھوڑ کر تنہا تنہا اللہ رب العزت کی اس عبادت کو ادا کرنے کے لیے نکل کھڑا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے
کہ اس کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت اس کی بیوی سے زیادہ ہے، اللہ رب العزت کی محبت اس کی اولاد سے اس کے دل میں زیادہ ہے، مال جائیداد پراپرٹی ہر چیز کی محبت پر اللہ رب العزت کی محبت غالب ہے، اسی لیے بندے نے اللہ رب العزت کے گھر کا قصد و ارادہ کیا ہے تاکہ اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے یہ عبادت انجام دے سکے۔ یہی سے بندے کے لیے توحید کا سبق شروع ہو جاتا ہے کہ اس کا یہ سارا عمل صرف اور صرف اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے ہی ہے، اس کے علاوہ اس کا اور کوئی مقصد اس عبادت کے پیچھے نہیں۔ اس کے بعد حج ادا کرنے کے لیے جو گھر سے نکل کھڑا ہوا ہے، ایک جگہ آتی ہے جسے میقات کہا جاتا ہے۔ میقات وہ مقام ہے، وہ جگہ ہے جہاں سے حج یا عمرے کی نیت کی جاتی ہے، احرام باندھا جاتا ہے۔ حاجی جب میقات پر پہنچتا ہے اور ہر سمت سے آنے والوں کے لیے ایک جگہ مقرر ہے، جب وہ اس جگہ پہنچتا ہے وہاں پہنچنے کے بعد وہ غسل کرتا ہے، جتنی بھی ظاہری نجاست اور گندگی اس کے جسم پر ہے اس کو صاف کرتا ہے، اور اس دوران وہ اپنے جسم سے جو جائز لباس تھا اس کے لیے وہ جائز لباس اتار کر دو چادریں لپیٹ لیتا ہے اپنے جسم پر، جسے ہم احرام کہتے ہیں، دو چادریں اپنے جسم پر لپیٹ لیتا ہے، اور اس کے ذہن دماغ میں یہ تصور ہوتا ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے سامنے حاضر دینے کے لیے جا رہا ہے، اس کے گھر میں حاضر ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ گھر اس کی واپسی ممکن ہو یا نہ ہو، اسی عبادت کے دوران اس کی روح پرواز کر جائے، موت آ جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ بندہ ہوتا ہے اور اس کے سامنے صرف اللہ رب العزت ہوتا ہے، ہونا تو یہ چاہیے، حق تو یہی ہے کہ اس وقت ہمارے جسم پر دو چادروں کے علاوہ نہ کوئی جائز اور مباح لباس ہونا چاہیے اور نہ ہی حرام اور ممنوع چیزیں ہمارے جسم پر اس وقت ہونی چاہیے۔ جب ہم جائز لباس کو اتار کے الگ رکھ دیتے ہیں تو پھر ہمارے جسم پر، ہمارے جسم سے متصل حرام اور ممنوع چیزیں بھی نہیں ہونی چاہیے، حق تو یہ ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ میں یہاں یاد دلانا چاہوں گا، ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی ایسے ہیں جو اس وقت بھی اپنے جسم پر حرام اور شرکیہ اعمال رکھتے ہیں، کسی کے گلے میں تعویذ پڑا ہوتا ہے، کسی کے بازو میں امام ضامن کا تعویذ بنا ہوا ہوتا ہے، کسی کے ہاتھ میں کڑا پڑا ہوا ہوتا ہے، کس قدر افسوس کی بات ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی وحدانیت کے لیے، اس کی توحید کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے یہ عبادت انجام دینے جا رہے ہیں، لیکن شرکیہ چیزیں ہمارے جسم پر بندھی ہوئی ہیں، ہمارے جسم سے لگی ہوئی ہیں، کس قدر افسوس کی بات ہے۔ یہ تعویذ جو ہم نے پہن رکھے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ شرکیہ اعمال ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من تعلق تمیمۃ فقد اشرک، جس شخص نے کوئی بھی تعویذ لٹکایا، اس میں تخصیص نہیں کی گئی ہے کہ وہ تعویذ قرآن سے ہے قرآن سے نہیں ہے، کسی بھی طرح کا کوئی تعویذ ہے اگر کسی بندے نے لٹکایا ہے تو اس نے شرکیہ کام کیا۔ اور بندہ یہ تعویذ کیوں پہنتا ہے؟ اس لیے پہنتا ہے تاکہ اس کی ضرورت، اس کی حاجت اور اس کی پریشانی، اس کی مشکل دور ہو جائے۔ لیکن یہ مشکل اور پریشانی دور کیسے ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدعا فرمائے ایسے لوگوں کے لیے، آپ نے فرمایا من علق تمیمۃ فلا یتم اللہ، کہ جو شخص تعویذ لٹکاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مراد پوری نہ فرمائے۔ یہ بدعا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ایسے لوگوں کے لیے جو اپنی مشکل اور پریشانی دور کرنے کے لیے اپنے گلوں میں تعویذ پہنتے ہیں، بازوؤں میں تعویذ پہنتے ہیں۔ ہمارے نبی بدعا فرمائے اور ہم انہی اعمال کو حج کی عبادت
کے موقع سے اپنے ساتھ رکھے، اپنی عبادت کو پامال کرنے کی کوشش کریں، کس کو افسوس کی بات ہے؟ بعض لوگ ہو سکتا ہے کہ یہ سمجھے کہ یہ تعبیر جو ہم نے پہن رکھا ہے یہ قرآن سے ہے، معاف فرمائیے گا، عموماً جو تعویذ ہمارے سماج اور معاشرے میں ان کا رواج ہے ان کا تعلق قرآن سے قطعاً نہیں ہوتا ہے، اگرچہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ قرآن سے، اور بعض لوگوں نے ہو سکتا ہے جواز کا فتویٰ دیا ہو کہ اگر تعویذ قرآن سے ہو تو جائز ہے، لیکن صحیح بات یہ کہ تعویذ قرآن سے بھی ہو تب بھی جائز نہیں ہے، حرام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا، نہ آپ نے کسی کو تعویذ لکھ کے دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور نہ آپ کے صحابہ نے اس چیز کو کسی کے لیے تجویز کیا ہے، اس کو لکھ کے دیا ہے، اگر یہ چیز جائز ہوتی تو ہمارے رسول ضرور اس کی نشاندہی فرماتے۔ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن سے لوگ تعویذ لکھتے ہیں، قرآن سے نہیں لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں؟ قرآنی آیات کے جو نمبرات ہیں وہ تعویذ میں درج کیے جاتے ہیں، قرآن اور قرآنی آیات کے نمبرات، یہ نمبرات کہاں سے ہیں، کس نے نکالے؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ کے صحابہ نے قرآنی آیات کے نمبر ہم کو بتلائے کہ یہ نمبر لکھ دیا جائے تو اس سے شفا ملے گی، یہ نمبر لکھ دیا جائے تو اس سے ہماری بیماری ٹھیک ہو جائے گی؟ کیا اللہ کے رسول نے کوئی ایسی ہدایت فرمائی ہے؟ نہیں فرمائی، ہماری شریعت میں یہ نمبرات قرآن کی جگہ نہیں لے سکتے، نمبرات یہ مقدس نہیں ہے، ان کے اندر کوئی شفا نہیں ہے، تعویذ لکھنے والے نمبرات لکھتے ہیں، اور کیا کیا کھلاتے ہیں تعویذ لکھنے والے، یہ شہادت کے ساتھ یہ بات ثابت ہو چکی ہے، میں جو آپ سے ذکر کرنے جاتا ہوں اور کتنی خطرناک، قرآنی آیات لکھتے ہیں لکھنے والے، لیکن کیسے لکھتے ہیں؟ قرآنی آیات زامرات کے ساتھ لکھتے ہیں اور زامرات میں نجاست شامل کرتے ہیں، انسانی پیشاب اس میں شامل کیا جاتا ہے، یا اور کوئی نجس چیز تعویذ لکھنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، ان کا جن ان کا شیطان اس بات کے لیے ان کو مجبور کرتا ہے کہ جب تک قرآن کی آیت لکھنے کے لیے پیشاب اس میں شامل نہیں کیا جائے گا تب تک یہ تعویذ اثر نہیں کرے گا، یہ تعویذ لکھنے والے کا جن اس کا شیطان اس کو مجبور کرتا ہے یہ تعویذ لکھنے کے لیے۔ آج مسلمان پریشان ہے، حیران ہے کہ دوسرے لوگ ہماری مقدسات کی توہین کرتے ہیں، قرآن کو جلاتے ہیں، قرآن کو پھاڑتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے تیار کرتے ہیں، آپ کی توہین کرتے ہیں، ایسے لوگوں کا بائیکاٹ ہونا چاہیے، ایسے لوگوں سے ہمارا رشتہ ختم ہو جانا چاہیے۔ لیکن میں ہی پوچھتا ہوں کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں تعویذ لکھنے والے قرآن کی یہ توہین کرتے ہیں، اور مسلمان ہی وہ تعویذ اپنے گلے میں پہن کے ڈھونڈتے ہیں، ٹہلتے ہیں جس میں قرآن کی توہین کی گئی ہے، کیا ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں؟ ایسے لوگوں سے اپنی جان چھڑانے کے لیے تیار ہیں؟ ایسے لوگوں کے لیے کوئی سزا تجویز کرنے کے لیے ہم تیار ہیں جو قرآن کی توہین کرتے ہو؟ یہ تو قرآن لکھنے والوں کا مسئلہ ہے، اور فرض کیجئے کہ اس میں واقعی قرآن کی آیت ہی لکھ دی، اس میں کوئی نجاست استعمال نہیں، شریعت کی اور کوئی مخالفت اس نے نہیں کی، آپ یہ قرآن کا تعویذ لے کر کہاں کہاں جاتے ہیں؟ بیت الخلاء میں جاتے ہیں، باخانوں میں نیم میں جاتے ہیں، اور وہ ساری نجاستوں کی جگہ ہے وہاں آپ موجود ہوتے ہیں، تو کیا ہماری عقل یہ اجازت دیتی ہے کہ ہم قرآن کی آیات لے کر اس طرح سے نجاست کی جگہوں میں قرآن اللہ کا کلام اور پاکیزہ کلام لے کر ہم گھومے اور پھر اس طرح سے قرآن کی توہین کے مرتکب ہوں؟ شریعت ایسے کام کی قطعا اجازت نہیں دے سکتی، اگر اجازت ہے تو وہ دم کرنے کی ہے کہ انسان قرآن کو یاد کرے، اس کی آیات کو یاد کرے، اس کی صورتوں کو یاد کرے، اور جس کو پریشانی ہے اس پر دم کرے، تو اس کی تو اجازت ہے شریعت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے اوپر دم کیا ہے، صحابہ کو اس کی ترغیب بھی دلائی ہے، اور یہ چیز جائز اور مشروع ہے، اس کی اجازت ہو سکتی ہے، لیکن لوگ حج کی ادائیگی کے دوران کڑا پہنے رہتے ہیں، تعویذ گلے میں لٹکائے رہتے ہیں، بازو میں تعویذ باندھے رہتے ہیں، ایک تعویذ ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت مشہور ہے،
وہ تعویذ کیا ہے؟ امام ضامن کا تعویذ. امام ضامن کے نام سے یہ تعویذ ہمارے سماج اور معاشرے میں چل رہا ہے. یہ امام ضامن کون ہے اور ان کا تعویذ کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے؟ امام ضامن کون ہے؟ ان کا نام ہے علی ابن موسیٰ الرضا، یا امام علی رضا جن کو کہا جاتا ہے. یہ دوسری صدی ہجری کے شیعوں کے آٹھویں امام ہیں، سنیوں کے نہیں، یہ شیعوں کے آٹھویں امام ہیں. ان کے نام کا تعویذ بازوں میں باندھا جاتا ہے. اس کی حقیقت کیا ہے؟ لکھنے والا لکھتا ہے، کہتا ہے کہ مسلمان جب کہیں سفر پر جاتے ہیں تو کپڑے کی ایک کترن میں کچھ رقم باندھ کر اپنے پاس امام ضامن کی نیت سے رکھ لیتے ہیں. یعنی کوئی شخص سفر پر جا رہا ہے اور سفر میں بہت سارے خطرات ہوتے ہیں، ان خطرات سے بچنے کے لیے امام ضامن کا تعویذ استعمال کیا جاتا ہے. کسی بھی کپڑے میں کوئی سکہ ہے، کوئی روپیہ ہے، اس کو اس نیت سے باندھ لیا جاتا ہے، رکھ لیا جاتا ہے کہ سفر کے دوران یہ امام ضامن اس کی حفاظت فرمائیں گے. یہ امام ضامن کا تعویذ. اسی طرح سے یہ لکھتا ہے، اسی طرح سے ہمارے یہاں دولہا اور دلہن کو نظر بد سے بچانے کے لیے بھی ان کے بازوؤں پر امام ضامن باندھا جاتا ہے. دولہا اور دلہن کو نظر بد سے بچانے کے لیے یہ تعویذ استعمال کیا جاتا ہے. کہاں باندھا جاتا ہے؟ دولہا اور دلہن کے بازوؤں پر اس کو باندھا جاتا ہے. اس رسم کی ابتدا امام ضامن کے دور سے ہوئی ہے، یعنی جو شیعوں کے آٹھویں امام ہیں ان کے زمانے سے اس کی ابتدا ہوئی ہے. لہذا آگے لکھتا ہے، یہ شخص چونکہ ضامن کا مطلب ہے ضمانت دینے والا، اس لیے مسلمانوں کا یہ عقیدہ رہا ہے. یہ کون سے مسلمانوں کا عقیدہ ہے جو امام ضامن کا تعویذ مانتے ہیں؟ سنی مسلمانوں کا عقیدہ رہا ہے. یہ شیعہ مسلمانوں کا عقیدہ رہا ہے کہ ہماری حفاظت کی ضمانت امام علی رضا کے ذمہ ہے. جو شخص یہ تعویذ باندھ لیتا ہے، اب اس کی حفاظت کی ذمہ داری امام ضامن کریں گے. امام ضامن آج موجود نہیں، ان کی وفات بھی ہو چکی ہے، شیعوں کی آٹھ میں امام ہے. آخر سنیوں کو اس تعویذ سے کیا غرض ہے، کیا مقصد ہے؟ سنی آخر یہ تعویذ کیوں باندھ رہے ہیں اپنے بازو میں؟ لہذا میری گزارش ہے ایسے لوگوں سے، اگر مسجد میں موجود ہوں یا گھروں میں بازو میں تعویذ بنا ہوا امام ضامن کا، وہ آج ہی کھول کر دیکھتے کہ ایک ایسا شخص جس کا عقیدہ بھی درست نہ ہو، جس کو معصوم تصور کیا جاتا ہو، اس کی طرف اس تعویذ کی نسبت کی گئی ہے. اللہ رب العزت کو چھوڑ کر کسی انسان کو، فوت شدہ انسان کو اپنی حفاظت کی ضمانت دے کوئی انسان، یہ کتنا بڑا شرک ہے. یہ شرک اصغر بھی نہیں ہے، شرک اکبر ہے. یعنی اگر مسلمان اس عقیدے کے ساتھ یہ تعویذ باندھ لیتے ہیں کہ امام ضامن اس کی حفاظت کریں گے تو دائرہ اسلام سے انسان خارج ہو جاتا ہے، یہ شرک اکبر ہے. لہذا حج کے دوران اگر یہ ممنوع چیزیں حاجی کے جسم پر ہیں تو اس عظیم عبادت کو ادا کرنے کے لیے جا رہا ہے، فوراً اتار دینی چاہیے. جسم پر اس طرح کی کوئی علامت، کوئی پہچان نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد حاجی میقات پر جب پہنچتا ہے اور اس نے حج کی دو چادریں پہن لی، چادریں پہننے کے بعد دو رکعت نماز اس نے ادا کی، اور دو رکعت نماز ادا کرنے کے بعد وہ عمرہ کرنا چاہتا ہے یا حج کرنا چاہتا ہے، اس کی نیت کرتا ہے، اس کے الفاظ ادا کرتا ہے اپنی زبان سے، اسے اصطلاح میں تلبیہ کہا جاتا ہے. تلبیہ کے الفاظ ادا کرتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ الفاظ ہر عمرہ کرنے والا، ہر حج ادا کرنے والا اپنی زبان سے ادا کرتا ہے. کیا کبھی ہم نے یہ محسوس کیا، یا جو لوگ حج کر چکے ہیں یا کرنے کی تیاری کر رہے ہیں، وہ اس کلمے کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کی ہے انہوں نے کبھی؟ یہ کلمیہ ہے، اللہ رب العزت کی توحید کا اعلان ہے، اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اعلان بندہ کرتا ہے. اور شرک سے
برات کا بیزاری کا اعلان کرتا ہے اس تلبیہ کے ذریعے سے. لہذا یہ نعرہ توحید ہے جو ہر حاجی ہر عمرہ کرنے والا شخص اپنی زبان سے دہراتا ہے, اور ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں بلکہ بار بار اس کلمے کو دہراتا ہے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے طریقے کو بیان کرتے ہوئے ذکر فرماتے ہیں, کہتے ہیں حتی اذا استوت بہی نامت ہو ولل پیدا ہے یعنی فی میقات ذی الحلیفہ احل النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالتوحید. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی اللہ کے رسول کو لے کر سیدھی ہو گئی, سیدھی کھڑی ہو گئی, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر اچھی طرح سے بیٹھ گئے, سوار ہو گئے اپنی اونٹنی پر, اور یہ مقام کہا تھا علل بیدا, مقام بیدا پر جو پہلے مدینہ کا میقات ہے جسے ذی الحلیفہ کہا جاتا تھا پہلے, اور آج کل اسے ابیار علی کے نام سے جانا جاتا ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر اچھی طرح سے بیٹھ گئے, اس کے بعد اللہ کے رسول نے سب سے پہلا جو عمل کیا ہے وہ کیا کیا ہے, وہ توحید کا اعلان کیا ہے. توحید کا اعلان کیسے کیا ہے؟ راوی کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, یہ اعلان کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. لہذا ہمیں اس جملے کو, اس کلمے کو, اس دعا کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کلمے کے اندر لا الہ الا اللہ جو کلمہ توحید ہے اس کے سارے, اس کا مفہوم اس کلمے کے اندر بیان کر دیا گیا ہے. لا الہ الا اللہ کے اندر کیا ہے؟ لا الہ کے اندر نفی کی گئی ہے, جتنے بھی باطل معبود ہو سکتے ہیں سارے معبودوں کی بندہ نفی کرے, انکار کرے, اور اس کے بعد اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار ہے. تو اس بات اور نفی یا نگیٹو اور پوزیٹو, یہ ہمارے کلمے کا مفہوم ہے. بندے کی توحید اسی صورت میں مکمل ہو سکتی ہے جبکہ نگیٹو پہلو کو بھی اپنائے, یعنی تمام جو باطل معبود ہیں ان کا انکار کرے اور صرف ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرے, یہ پوزیٹو پہلو ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تلبیہ کے اندر دونوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے. لا الہ الا اللہ کا جو مفہوم ہے وہی اس کلمے کا مفہوم ہے. کیا ہے, کیسے ہے؟ اللہ رب العزت اللہ کے رسول نے یہ الفاظ جو بتلائے ہیں لبیک اللہم لبیک, یہ پوزیٹو جملہ ہے, اور اس کے بعد کہا لبیک لا شریک لک لبیک, یہ نگیٹو جملہ ہے, اور یہی معنی ہے لا الہ الا اللہ کا. اللہ رب العزت نے اپنی کتاب سے بندوں کو جہاں بھی کہیں اپنی عبادت کا حکم دیا ہے دونوں چیزوں کو ایک ساتھ ذکر فرمایا وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اللہ کی عبادت کرو لیکن اس کی عبادت کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. اللہ کی عبادت اس طرح سے ہونی چاہیے کہ اس کی عبادت میں کسی کی شرکت نہیں ہونی چاہیے, یہ مفہوم ہے اصل توحید کا. لیکن آج کل لوگ اس مفہوم پر یا انبیاء کی اس دعوت پر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت پر, اس پیغام پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کہتے ہیں کہ اگر آپ کو دعوت دینی ہے تو لوگوں کو صرف یہ کہو کہ عبادت کرو, صرف یہ کہو کہ نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, زکات دو, لیکن یہ کہا جائے کہ تم قبروں پر نہ جاؤ, چادر نہ چڑھاؤ, غیر اللہ کو نہ پکارو, اور دوسرے لوگوں کی مزارات اور قبروں پر جا کر عبادت نہ کرو, یہ نہ کہا جائے, صرف یہ کہا جائے کہ اللہ کی عبادت کرو, نماز پڑھو, مسجد میں آؤ, بس اتنا کافی ہے. یہ عبادت اور یہ دعوت کا یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے خلاف. حج کا جو پیغام ہے, حج کی ابتدا جہاں سے ہوتی ہے, یہ تلبیہ حج کا سلوگن کہہ سکتے ہیں آپ, اس کی کنجی کہہ سکتے ہیں, اس کا سمبل کہہ سکتے ہیں, یہی سے حج کا آغاز ہوتا ہے اور اس کی ابتدا ہوتی ہے. اور جب تک انسان اس شیطان کو
مار لیتا ہے اس کی بار بار تکرار اس کو کرنی ہوتی ہے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، یہ توحید کا پیغام ہے اس کے اندر۔ لہذا اللہ رب العزت نے اسی پیغام کو قرآن کے بہت سارے مقامات پر ذکر فرمایا ہے۔ تو یہ تو اللہ کے رسول حج کے موقع سے کہا کرتے تھے کہ ہماری اس عبادت میں شرک کا شائبہ تک نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ کے رسول نے عمرے بھی کی اپنی زندگی میں۔ عمرے کے تعلق سے آپ نے کیا کیا ہے؟ قال حارث فی صفت تلبیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی العمرہ، عمرے کے وقت اللہ کے رسول کا تلبیہ کیا ہوتا تھا؟ اس سلسلے میں حضرت عرف بیان کرتے ہیں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لبیک عمرتن لا رعا فیہا ولا سمع، کہ اللہ تعالیٰ عمرہ کرنے کے لیے میں تیرے سامنے بار بار حاضر ہوں، لا رعا فیہا، لیکن میرے اس عمرے میں کوئی ریا نہیں، کوئی نمود نہیں ہے، شرک نہیں ہے اس عمرے میں، ولا سمعتا، اور اس عمرے میں کوئی شہرت طلبی نہیں۔ لوگ حج یا عمرہ نام کمانے کے لیے، حاجی صاحب کہلوانے کے لیے ادا کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کے تعلق سے بھی یہ بات وضاحت کر دی، یہ بات واضح کر دی کہ انسان کی عبادت میں خالص اللہ رب العزت کے لیے ہونا چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا تلبیہ کا مفہوم اور معنی کیا ہے؟ حاجی بارہا یہ جملہ دہراتا ہے تو آخر اس کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے؟ حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب تہذیب السنن میں اس سلسلے میں تفصیل سے گفتگو کی ہے، میں آپ کے سامنے اس کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں کہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے۔ لبیک یہ لبن کا تسمیہ ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، لبیک کاف خطاب کے لیے اللہ رب العزت کو خطاب کیا جا رہا ہے، اور اصل میں یہ تھا لبیک، تو لبن سے یہ بنا ہے۔ لب کے عربی زبان میں کیا کیا معنی ہوتے ہیں؟ اس کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں، ایک معنی تو جو مشہور معنی ہے حاضر ہونا کیا جاتا ہے۔ لبیک کا مطلب کیا ہوا؟ یہ تسمیہ تکرار کے لیے کہ اللہ تعالیٰ میں تیرے سامنے، تیرے حضور، تیرے دروازے پر بار بار کھڑا ہوں، حاضر ہوں، موجود ہوں۔ اس کے اندر عاجزی ہے، تواضع ہے، خاکساری ہے کہ میں نے تیری بات پر لبیک کہا ہے، میں حاضر ہو گیا ہوں، ایک معنی تو یہ ہے۔ دوسرا معنی اس کے اندر لبا بالمکان کہا جاتا ہے کہ انسان کسی جگہ پر جائے اور وہیں کا ہو کر رہ جائے، وہیں مقیم ہو جائے، اس وقت یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ میں تیری عبادت، تیری اطاعت پر قائم ہوں، اور میں یہ عہد و پیمان کرتا ہوں کہ آئندہ بھی تیری اطاعت اور عبادت پر قائم رہوں گا۔ ہر حاجی اللہ رب العزت کے گھر میں اس کے سامنے یہ اقرار کر کے آتا ہے، یہ اپنا عزم ظاہر کر کے آتا ہے کہ اللہ رب العزت میں وہاں بھی تیری اطاعت پر قائم تھا، ہوں اپنے ملک اپنے خطے میں پہنچنے کے بعد میری زندگی کی جو بھی سانسیں باقی ہیں میں اطاعت پر قائم رہوں گا، یہ عزم کرتا ہے حاجی۔ اور تیسرا والا اس کے اندر حافظ ابن قیم نے یہ بیان کیا ہے، لبن کے والا محبت کے بھی ہوتے ہیں، عربی زبان میں کہا جاتا ہے امرات لبت، وہ عورت جو اپنے بچوں سے بے پناہ محبت کرتی ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ میں تجھ سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، میں نے ہر چیز کی محبت پر تیری محبت کو ترجیح دی ہے، اور اس کے ساتھ تعظیم کا پہلو بھی شامل ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت میں تیری بے پناہ تعظیم کرتا ہوں، میں تجھ سے بے پناہ محبت کرتا ہوں۔ ہر حاجی اس بات کا اعتراف کرتا ہے، اقرار کرتا ہے اس کلمے کے ذریعے سے، اور اس کا ایک معنی قربت کا بیان کیا گیا ہے۔ ایسی صورت میں اس کا ماخذ ہوگا الالباب، الباب کے معنی قریب ہونے کے ہوتے ہیں، لہذا بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ رب العزت میں تجھ سے سب سے زیادہ قریب ترین انسان ہوں، میں تجھ سے دوری اختیار نہیں کر سکتا ہوں، میں تجھ سے سب سے زیادہ نزدیک ہوں اللہ رب العزت۔ اور اس کے اندر اخلاص کا معنی بھی موجود ہے، جسے ہم عربی زبان میں لب سے کہا جاتا ہے، لب کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کا مغز گودہ خالص ہے، لب سے۔ لہذا اخلاص کا پہلو بھی اس کے اندر موجود ہے، بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے
کہ میں خالص تیری عبادت کے لیے آیا ہوں اور آئندہ بھی میں خالص تیری ہی عبادت کروں گا، تیری عبادت میں کسی کو شریک نہیں کروں گا۔ اور اس کے ساتھ اس تلبیہ کے اندر جو معنی بیان کیا گیا ہے، آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تلبیہ کے الفاظ سے فرمایا، بندہ کہتا ہے کہ ان الحمد و النعمت لک، کہ یقیناً ہر طرح کی حمد و ثنا، جتنی بھی طرح کی تعریف ہو سکتی ہے، سب اللہ رب العزت تیرے لیے ہے۔ تو اس کلمے کے اندر اللہ رب العزت کی توحید بیان کی گئی، حمد و ثنا بیان کی گئی۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے کا کیا مقام ہے اور اس کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا، قال افضل الذکر لا الہ الا اللہ، سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے، وافضل الدعاء الحمد للہ، سب سے بہترین دعا کیا ہے؟ وہ الحمد للہ ہے۔ قرآن کی سب سے پہلی سورت، اس کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، اللہ رب العزت کی حمد و ثنا سے بڑھ کر اور کیا ذکر ہو سکتا ہے؟ تو اس جملے کے اندر اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بھی بیان کی گئی ہے، اور حمد و ثنا ہی رہی۔ اس کے بعد کہا ہوا نعمت الگ، ہر طرح کی نعمت تیرے لیے، تو ہی ساری نعمتوں کا مالک ہے، ساری نعمتیں جو اس کو میسر ہے وہ تیری جانب سے آ رہی ہے۔ بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے، اقرار کرتا ہے، کوئی بھی نعمت ہو، اولاد ہے، دولت ہے، پیسہ ہے، صحت ہے، ساری نعمتیں اللہ رب العزت یہ تیری جانب سے مجھ کو ملی ہے۔ اور کتنی نعمتیں انسان کو ملی ہے شمار کیا جا سکتا ہے؟ وہ تعوذ نعمت اللہ الا تحصوا، اللہ کے اتنے زیادہ انعامات احسانات ہمارے اوپر ہے کہ ہم ان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے۔ لہذا بندہ ہر طرح کی نعمت کا اعتراف کرتا ہے، اقرار کرتا ہے، جو بھی نعمت ہے وہ تیری جانب سے۔ لیکن کتنے مسلمان ایسے ہیں جو ناشکری میں مبتلا ہے؟ بیٹا اور بیٹی، اولاد کے بزرگان دین کے مزارات پر جا کر مانگتے ہیں، ان سے غلط کرتے ہیں، صحت اور تندرستی بیماری سے شفا یابی کے مزارات پر جا کر رات الگ کی جاتی ہے، جبکہ شفا، تندرستی، صحت یہ سب عطا کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ جو جس رب کو یہ عطا کیا گیا ہے، یہ اللہ رب العزت نے ہم کو عطا کیا ہے، لہذا اسی کی حمد و ثنا، اسی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے بندے کو۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے اس جملے کے اندر ذکر فرمایا، والملک لا شریک لک، کی بادشاہت ہر چیز پر اللہ رب العزت کی بادشاہت، ہر چیز کا مالک کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ قرآن میں کتنی ایسی آیات، آسمان و زمینوں کا مالک اللہ رب العزت، ان اللہ علیہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت، اور کہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وللہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر اللہ رب العزت کی بادشاہت ہے۔ اگرچہ وقتی طور سے کچھ چیزیں ہمارے تصرف میں دے دی گئی جنہیں ہم اپنی ملکیت سمجھتے ہیں یا مالک سمجھتے ہیں، لیکن حقیقی معنی میں، صحیح معنی میں ان کا مالک کون ہے؟ اللہ رب العزت ہی صحیح معنی میں اس کو ان ساری چیزوں کا مالک ہے۔ آسمان و زمین کی کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ رب العزت کی ملکیت سے باہر ہو۔ لہذا یہ چھوٹا سا جملہ جو حاجی بار بار دہراتا ہے، اور کب تک دہراتا ہے؟ جب تک شیطان کو کنکری نہیں مار لیتا ہے۔ اور اگر عمرہ کرنے گیا ہے تو ایسی صورت میں جب تک خانہ کعبہ کو نہیں دیکھ لیتا ہے، طواف جب تک شروع نہیں کرتا ہے، تب تک وہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، یہ ورد کرتا رہتا ہے، اس کو دوڑاتا رہتا ہے۔ یہ صرف زبان سے کہنے والا ہی ورد نہیں، بلکہ ہم اس کے معنی، اس کے مفہوم کو اپنے دل و دماغ سے سمجھنے کی کوشش کریں، اپنے دل میں اتارنے کی کوشش کریں۔ یہ صرف عادت نہیں ہے یا رواج نہیں ہے اس جملے کو کہنے کا، یہ جملہ ایک حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ہم اس جملے کے ذریعے سے اللہ رب العزت کی توحید کا اعلان کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ذات، اس کے اسماء، اس کے صفات، اس کے افعال میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے، اس بات کا ہم اعتراف کرتے ہیں، اور شرک سے برات کا، بیزاری کا اعلان کرتے ہیں۔ اسی وقت دونوں باتیں ایک ساتھ ہوتی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حج کے اذکار کو، حج کی دعاؤں کو، اور حج میں جو توحید کا سبق اس امت کو دیا گیا ہے اور سکھایا گیا ہے اس عبادت کے ذریعے سے، اس خاص سبق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی. وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.